صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله عرش نور جنا سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا محبت سے پڑے صلی اللہ علیہ یا رسول اگر اشعار پسند اچے تو مجمع میں جانو سبحان اللہ جی آواز آوے کھپے اتر اللہ کرے تو یہ مقدس مہینو بابرکت مہینو جن مہینے جی میرا اللہ تبارک و تعالیٰ پنجے محبوب کے دنیا جی میرا پیدا کیا شاہ اسلام چاہتا کہ جہاں تاریخ تھا ظلمت قدا تھا سخت کالا تھا کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا جو چند شام ہے مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے سماعت فرمایا کہ در بدر در بدر در بدر کوئی نہ پٹکے گا سبحان اللہ یہ آواز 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 در پتر در پتر در پتر کوئی نہ پٹکے گا بس در مصطفیٰ کے ملی ہوئے ہے ان در مصطفیٰ ماتے ایا جی جھولی کے بچھائے بجو یہ در مصطفیٰ ایڑو دربار مصطفیٰ ہے جو ایڑو عطا کریے تا کہ بے کن در مت بنی جی ضرورت ہے بے شک سماعت فرمایو شاہ اسلام اس کا کہ اب رخ رسول دیکھیں گے اور ہمیں مدنی کی آمد آقا کی آمد سرور کی آمد مختار کی آمد دلبر کی آمد دلدار کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
किधर पता कोई न पता के कहां آسمان متے تمام ملائک خوشی منائے رہے ہیں رب کائنات جنت کے سنگارے رہے ہیں اللہ جا حبیب اچھی رہے ہیں اللہ جا محبوب اچھی رہے ہیں انہیں پاں عاشق رسول انہیں حضور جو امتی ہے انہیں پاں کے ہنوں کا پہ کہ ان دیئے جی مجارہ پاں ہر ہٹی گھڑی کے خوشی جی مجارہ گزاری حضور جی آمد جو چرچو کری حضور جو پاں ذکر کری شاہ اسلام جہدہ کہ اب خزان ہار دے موسم بہار دے کہ اب خزان ہار دے موسم بہار دے Thank you.